ایمان نبوت ہے جو ہر سال تمہارے جامپور کی سب زمین پر مولانا فیض الحق عثمانی کی یہ دوسرا دھماکہ ہو گیا ہے ناظرین، دوسرا دوسرا دھماکہ ہوا ہے اس خلاو ولی اس رازا رازا یا بنای چم کری خاندی سام پخدا کم چا بیواد سپید با یار رازا You're not a cat.